بسم اللہ الرحمن الرحیم. دل ناراض ہونا تو ہمارا حق ہے, ہماری فیلنگز ہے. کہا یہ جو ہم جلدی دکھی ہو جاتے ہیں نا, جلدی ناراض ہو جاتے ہیں لوگوں کی حرکتوں کی وجہ سے, ہمارا دل بڑے مزے سے ٹوٹ جاتا ہے, یہ خطرناک ہے. یہ کیا ہے, جیسے ہی ہم نے کہا دیکھا میں ناراض ہو گئی, میرا دل ٹوٹ گیا, اس نے میرے ساتھ ایسا کیا, ہمیں پتہ نہیں چلتا اور وہ بہانہ بن جاتا ہے بہت سارے فاصلوں کے لیے. بہت سے گناہ انسان کرنے لگ جاتا ہے, اپنے آپ سے ناراض ہوتا ہے, خدا نخواستہ کہتا ہے بس میں بہت پریشان ہوں, چھوڑو بس جو کچھ بھی دیکھ لیتا ہوں, اور نگاہ ناپاک ہو جاتی ہے, کبھی زبان ناپاک ہو جاتی ہے, فکر ناپاک, دل ناپاک. لہذا جلدی میں اگر ناراض ہوتی ہوں تو میرے اندر عشق الہی اور زینبی نہیں ہے, یہ سمجھنا ہے. میں کیوں نہ جلدی ناراض ہوں, مجھ پہ ظلم ہوتا ہے, یہی ہم کہتے ہیں نا اپنے آپ سے, ارے میرے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے اس لیے میں ناراض ہو جاتی ہوں. اپنے آپ کو ہم حق دیتے ہیں, بالکل ایسا ہی ہے. ہم سب اپنے آپ کو بہت محبوب گردانتے ہیں, پسند کرتے ہیں اور اپنے آپ کو عزت دینے کا ہمیں پورا پورا حق ہے. لیکن جب آپ اس در پہ آتے, عام طور پر ہماری ناراضگی یہ ہوتی ہے نا کہ مجھے ایسے کہا, میری اولاد کو ایسے کہا, میرے خاندان کو یہ کہا, میرے بارے میں یہ بات ہو گئی, تو اتنا عجیب سا لگتا ہے. میں یو نو میرا خاندان, میں نے خود دیکھا اپنی زندگی میں ایسے لوگوں کو جو بالکل کسی سے رنجور, غمگین, ناراض نہیں ہوتے. میں نے کہا آپ کیوں ناراض نہیں ہوتے, میں کس لیے ناراض ہوں, میرے پاس کیا ہے, میں کون ہوں, میں ہوں کون, میں کچھ بھی نہیں ہوں. یہ کیسے اس مرحلے تک پہنچے, کیسے ہم عشق, وہ عشق جو ہمارے اندر بکا لائے, بکا آئے گی تو وفا آئے گی.